अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज मैं एक न्यू वीडियो के साथ आया हूँ। इस वीडियो में मैं एक बुक रिव्यू को डिस्कस करूँगा जिसका नाम है आज़ादी। आज़ादी को एक इंडियन राइटर ने लिखी है, अरुंधति रॉय ने। इसके जो टोटल चैप्टर्स हैं वो 7 हैं और उसके जो पेजेस हैं वो 242 हैं। अरुंधति रॉय की ये जो बुक है आज़ादी, ये टोटली इंडियन पॉलिटिक्स के बारे में है, जो मोदी के एरा से स्टार्ट होकर प्रेजेंट तक है, 2020 तक। अरुंधति रॉय एक वेल नोन इंडियन राइटर है जिसने डिफरेंट बुक्स लिखी हैं, लेकिन जो सबसे फेमस बुक है वो है द गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स। इस बुक के नतीजे में उसने मैन बुकर प्राइज़ भी जीत लिया था। अब जो बुक आज़ादी है वो कलेक्शन ऑफ एसेज है जो उसने लिखे हैं 2018 to 2020 अबाउट द पॉलिटिकल सिचुएशंस ऑफ इंडिया। इस बुक में तकरीबन जितने भी चैप्टर्स हैं वो मोदी के पॉलिटिक्स को डिस्कस कर रही हैं कि किस तरह मोदी की पॉलिटिक्स जो है वो इंडियन सोसाइटी को अफेक्ट कर रही है और इस गलत पॉलिसीज़ की वजह से किस तरह रीजनल जो पावर्स है वो हमसे जुदा हो रहे हैं या हमसे मतलब दुश्मनी पे तुले हुए हैं। तो वो सारी इस चीज़ को डिस्कस कर रही है इस पूरी बुक में। सेकंड जो इम्पॉर्टेंट बात है इसके रिलेटेड वो ये है कि अरुंधति रॉय ने इस बुक को 7 चैप्टर्स में डिस्कस किया है और जो 7 चैप्टर्स है इसमें उसने डिफरेंट एसेस को कंपाइल किया है और हर एक एसे का एक अपना ही थीम है। जिस तरह के पहले एसे का या पहले चैप्टर का है नॉवल एंड लिटरेचर, दूसरे का है इलेक्शन सीजन इन डेंजर डेमोक्रेसी, इस तरह कश्मीर प्रॉब्लम, इस तरह द राइज ऑफ हिंदू नेशनलिज्म एंड इट्स ड्रॉबैक्स, मोदी एंड आरएसएस हॉस्टाइल पॉलिटिक्स, Indian Muslim and Dalit issues, Citizenship Act which made 2 million people refugees overnight, and more importantly the novel coronavirus। ये डिफरेंट 7 टॉपिक्स हैं। इसमें इसकी जो 7 टॉपिक्स है इसमें डिफरेंट इश्यूज़ को उसने डिस्कस किया है जो इंडिया में आज भी है और ये आगे क्या क्या मतलब है इशू क्रिएट कर सकती हैं इंडियन सोसाइटी के लिए भी और इंडिया की जो इकॉनमी या इंडिया की जो एक सेकुलर स्टेटस है उसको किस तरह मतलब वो इंडेंजर कर सकती हैं अगर ये इस तरह की पॉलिसीज़ एग्जिस्ट करती रहीं इंडियन सोसाइटी में। ये जो बुक है ये एक डिबेट के साथ ओपन होती है। ये जो डिबेट था वो था अरुंधति रॉय और उसके पब्लिशर के दरमियान। किस चीज़ के रिलेटेड? बुक के टाइटल के रिलेटेड। उसमें पब्लिशर पूछते हैं अरुंधति रॉय से कि आपके जहन में क्या ख्याल आया था जब आप इस बुक का नाम आज़ादी रख रही थी। तो वो कहती हैं कि आज़ादी जो है वो एक उर्दू वर्ड है जिसका मतलब है फ्रीडम। फिर वो उस चीज़ फ्रीडम को रिलेट करती है नावल के साथ। फिर वो कहती है कि ये जो नावल है इंसान के पास एक इस तरह चीज़ है या एक इस तरह कैटलिस्ट है जिसमें वो अपने कैरेक्टर्स को यूज़ करके किसी भी पर्सनालिटी को या किसी भी लीडर को क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं। अगर हम इस चीज़ का एग्जांपल लेते हैं दूसरी नावल से, तो एक बहुत ही फेमस नावल है एनिमल फार्म। जो एनिमल फार्म है वो जॉर्ज ऑरवेल ने लिखी है और इस एनिमल फार्म में वो डिस्कस करते हैं रशियन पर्सनालिटीज़ को। लेकिन एनिमल फार्म में उसने एनिमल्स को उठाया होता है लेकिन उसमें जो नेम दिए होते हैं वो जिस पर्सनालिटी को डिपिक्ट कर रहा होता है तो वो कौन से पर्सनालिटीज़ होती हैं, वो रशियन रेवोल्यूशन की जो पर्सनालिटीज़ होते हैं वो उसको डिस्कस कर रहा होता है इस एनिमल फार्म में। अरुंधति रॉय भी यही कहना चाहती है कि राइटर या ऑथर्स के पास नावल में अपने करेक्टर्स होते हैं, थ्रू उन करेक्टर वो किसी भी पर्सनालिटी को या किसी भी इशू को डिस्कस कर सकते हैं विथ फ्री चॉइस, ना किसी रिस्ट्रिक्शन से। तो इसलिए मैंने इस नावल को या इस बुक को आज़ादी का नाम दिया है क्योंकि मेरे पास आज़ादी है और मैं इंडियन की जो पॉलिटिक्स है या जो पॉलिटिशियन है उसको मैं क्रिटिसाइज़ कर सकती हूँ विद माई फ्री चॉइस। अरुंधति रॉय आज़ादी को ब्रॉडली एक्सप्लेन करते हुए वो ये कहती है कि इंडिया में किसी किस्म की भी आज़ादी नहीं है। जो मोदी के पॉलिटिकल एजेंडे को सपोर्ट नहीं करते उनके लिए कोई आज़ादी नहीं है। जो मुसलमान हैं उनके लिए कोई आज़ादी नहीं है। जो कश्मीर वाले हैं उनके लिए कोई आज़ादी नहीं है। जो जर्नलिस्ट है उनके लिए कोई आज़ादी नहीं है। जो राइटर है उनके लिए कोई आज़ादी नहीं है। जो लोअर कास्ट के लोग हैं उनके लिए कोई आज़ादी नहीं। जो हिंदुत्व प्रोजेक्ट को सपोर्ट नहीं करते उनके लिए कोई आज़ादी नहीं है। तो इसलिए वो इन सब चीज़ों को क्रिटिसाइज़ कर रही है अपनी इस बुक में आज़ादी में। तो इसलिए इसने इस बुक का नाम दिया था आज़ादी और फिर उस तरह वो डिबेट ख़त्म हो जाती है आज़ादी के टाइटल पे। जिस तरह मैंने पहले भी बताया है कि अरुंधति रॉय ने इस पूरी बुक को 7 चैप्टर्स में डिवाइड किया है। इन 7 चैप्टर्स में उसने डिफरेंट टॉपिक्स को डिस्कस किया है। इसका जो फर्स्ट चैप्टर है उसमें
امپورٹنس آف ورنیکولر لینگویجز ان نیشن ڈیولپمنٹ. اس میں یہ کہتی ہیں کہ جو پاکستان ہے اور انڈیا ہے، پاکستان کا اگزامپل بھی اس چیپٹر میں کوٹ کر دیتی ہیں کہ پاکستان ہے اور انڈیا ہے، یہ صرف 2 لینگویجز پہ ہی ایمفیسس کرتے ہیں، ایک انگلش اور اردو اور دوسرا ہندو اور انگلش. تو یہ ہمیں ان چیزوں سے ہٹ کر سوچنا بھی چاہیے، نہ کہ صرف ہم ان دونوں لینگویج کو ہی پروموٹ کرتے رہیں. ہمارے اپنے بھی لینگویجز ہیں، لوکل لینگویج، جس میں کافی اچھا لٹریچر پروڈیوس ہو سکتا ہے تاکہ ہم لوگوں کو یا ورلڈ وائڈ اس کو ہم ڈسکس کر سکتے ہیں. تو ہمیں ان چیزوں کو انکریج کرنا چاہیے. اور پھر اس کے جو سیکنڈ چیپٹر ہے وہ اس میں الیکشن سیزن انڈینجر ڈیموکریسی. اس میں جو 2018 کی جو الیکشن ہے یا مودی کا جو ایک کمپین تھا، الیکشن کمپین، وہ اس کو کرٹیسائز کرتی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ کس طرح مودی نے 2018 کے الیکشن جیت کر سیکنڈ ٹائم پرائم منسٹر بنے تھے. اس میں وہ کہتی ہیں کہ 2018 میں 2018 کے جنرل الیکشن میں مودی لوگوں کو ایکسپلائٹ کرتے تھے رانگ سلوگنز کے ساتھ. اس میں یہ کہتی ہیں کہ اس کا جو پراپر سلوگن تھا وہ یہ تھا: اف یو ول ناٹ ووٹ فار مودی اٹ مینس دیٹ یو آر پاکستانی آر ٹیررسٹ آف ہندو گریٹ ڈریم. اس میں یہ کہتی ہیں کہ اگر آپ مودی کو ووٹ نہیں دو گے تو اچھا ہے، تو آپ پاکستانی ہو یا ٹیررسٹ ہو، جو ہندوتوا کا جو گریٹ ڈریم ہے آپ اس کے ٹیررسٹ ہوں یا اس کے ایک ڈسٹرائر ہوں. تو اسی طرح مطلب اس نے ایک کارڈ یوز کیا تھا. اور پھر وہ کہتی ہیں کہ یہ جو بی جے پی ہے وہ ہمیشہ پاکستانی کارڈ یوز کرتی ہیں اپنے پولیٹیکل انٹرسٹ کو بچانے کے لیے ان دا ٹائم آف کرائسس اینڈ کیوس. پھر آئی کے چیپٹر میں وہ کشمیر ایشو کو ڈسکس کرتی ہیں کہ کس طرح بی جے پی کے غلط پالیسیز کی وجہ سے اسپیشل اسٹیٹس جو کشمیر کا تھا وہ ختم ہوا ود آؤٹ اینی کنسنٹ فرام کشمیری پیپل. اور پھر وہ اس کو کرٹیسائز بھی کرتی ہے. اور پھر وہ کہتی ہے کہ جو مودی کی جو گورنمنٹ ہے وہ اس سب چیزوں کی روٹ ہے، وہ ان سب چیزوں کی کاز ہے. جو انڈیا میں آج کل کی جو پرابلمس ہے وہ سب چیزیں مودی کی رانگ پالیسیز کی وجہ ہو رہی ہے، چاہے وہ کشمیر کا ایشو ہے، چاہے مسلمانوں کا ایشو ہے، یا چاہے وہ دلت کا ایشو ہے، یا چاہے وہ سٹیزن شپ رائٹ ہو. اور پھر وہ کہتی ہیں کہ اگر ہم کشمیر کو اسی طرح ہی چھیڑتے رہیں گے تو خدا نخواستہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان اس چیز پہ جنگ ہو جاتی ہے. تو دونوں نیوکلیر پاور ہیں، تو اگر دونوں نے ایک دوسرے پہ اوپر نیوکلیر بم پھینک دیے تو ایک ہی دم میں لاکھوں اور کروڑوں جانے چلی جائیں گے. تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ صرف یہ رانگ پالیسیز ہی یا ان کے جو ہمارے لیڈرز ہیں وہی ان کے رسپانسیبل ہی ہوں گے. تو ہمیں ان چیزوں کو سپورٹ نہیں کرنا چاہیے، ہمیں جو غلط پالیسیز ہیں ان کو کرٹیسائز کرنا چاہیے ود آؤٹ اینی ہیزیٹیشن یا ود آؤٹ اینی پرابلم. تو وہ کہتی ہیں کہ یہ انڈین کے جو لوگ ہیں وہ مودی کو ان چیزوں پہ سپورٹ نہ کرے، وہ ہندوازم کے ریلیجن کو سپورٹ نہ کرے. ریلیجن سب لوگوں کا اپنے اپنے ہی ہوتے ہیں، ہمیں کسی ایک ریلیجن کو دوسرے ریلیجن پہ پریفر نہیں کرنا چاہیے. چاہے مسلمان ہے، چاہے ہندو ہے، چاہے بدھ ہے، چاہے جینزم ہے، چاہے جین ہے، سب ایک جیسے ہیں اور سب ایک ہی خدا کی ہی پوجا کرتے ہیں. تو وہ کہتی ہیں کہ اسی طرح چیزیں یا اسی طرح ایک سافٹ امیج ہم اپنے دنیا کو پریزنٹ کریں تو لوگ ہی ہمیں ایکسیپٹ کریں گے. جو آج کل ہمارا جو حال ہے، جو ہم چیزیں آج کل کر رہے ہیں، ان کا جو کانسیکوینسز ہوں گے یا ان کے جو ریزلٹ ہوں وہ کافی برے ہوں گے فیوچر میں. اور لاسٹ چیپٹر میں وہ نوول کرونا وائرس کو ڈسکس کرتی ہیں کہ کس طرح نوول کرونا وائرس کے امپیکٹس تھے، ایک ڈراؤنے سے امپیکٹ کہ لوگ ایک لاک ڈاؤن کے کیج میں بنتے. اور پھر وہ اس کو کشمیر کے ایشو کے ساتھ بھی کمپیئر کرتی ہیں کہ کشمیر کے جو لوگ ہیں وہ مہینوں سے یا 2 سال سے رہ رہے ہیں ایک کرفیو کے ماحول میں. تو وہ کہتی ہیں کہ یہ ان سب چیزوں کا رسپانسیبل کون ہے؟ یہ ہمارے جو بی جے پی کے غلط پالیسیز ہیں وہ ان کی رسپانسیبل ہے. جو مودی کی جو رانگ پالیسیز ہیں یا جو پروپیگنڈا ہے ہندوتوا پروجیکٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے، وہ ان سب چیزوں کی رسپانسیبل ہیں. اور پھر کہتی ہیں ہمیں ان چیزوں کو سپورٹ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ آج جو کشمیر کے لوگوں پہ بیت رہی ہے وہ ہمیں بھی آ سکتی ہے کرونا وائرس کی شکل میں. تو وہ کرونا وائرس کی جو ایک لاک ڈاؤن کا ماحول تھا یا جو لاک ڈاؤن کا جو انوائرمنٹ تھا وہ کمپیئر کرتی ہے کشمیر کی کرفیو کے ساتھ. یہ تھی ایک چھوٹی سی سمری اروندھتی رائے کی بک آزادی کی. اگر آپ لوگوں میں سے کوئی بھی ہندو نیشنلزم یا بی جے پی کی جو رانگ پالیسیز ہے ٹورڈ کشمیر یا وہ ٹورڈ مسلم یا ٹورڈ لوور کاسٹ یا ہندو، یہ جس طرح مودی 2018 کا الیکشن کس طرح اس نے جیتا تھا اور پروپیگنڈا کے تھرو، اس طرح پلوامہ اٹیکس اس نے کروائے تھے. اور اسی طرح اگر ہم مطلب ہے آپ لوگوں کو ڈسکریمنیشن تھیوری میں جو انڈین سوسائٹی میں ایگزسٹ کرتی ہے اس میں انٹرسٹڈ ہو تو کوئی اور بک یہ سارے جو ٹاپک ہے انڈیا میں یہ کور نہیں کر سکتی ایکسیپٹ دس. اور باقی لاسٹ میں اب میں یہ کہنا چاہتا ہوں، آئی ریکمینڈڈ
دس بک ٹو آل آف یو کہ آپ اس بک کو لازمی پڑھو، تاکہ آپ لوگوں کے جو یہ BJP کی گورنمنٹ کے جتنے بھی ٹائم کی جو ٹاپکس ہیں جو امپارٹنٹ آپ اس پہ مطلب آپ لوگوں کا کنسیپٹ کلیئر ہو جائے گا۔ تھینکس فار یور پریشیس ٹائم۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ملتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔